आज़ादी के भाषण देता है और नाम पूछो अगर किसी का तो ABC पढ़ता है, XYZ कहता है और कहता है अमेरिका का नाम नहीं लेना, सिर्फ इस पे खेलना है। तो ये एक पैटर्न है। आप ये देखें कि जो इंसान किस तरह ये जो पनामा वाली साजिश के थ्रू इक़्तिदार में आया, RTS बिठाया अपने इक़्तिदार की खातिर, उसके बाद फॉरेन फंडिंग ली गैर मुल्की कुव्वतों से, उससे मुल्क को डिस्टेबलाइज किया, पता नहीं वो पैसे कहाँ कहाँ इस्तेमाल हुए, उससे मुल्क को डिस्टेबलाइज किया। और उसके बाद आप पैटर्न देखें कि क्या कह रहा है। जब IMF की ये जो डील की बात हो रही थी, IMF ने जब पैसे देने थे, अभी पहली ट्रांच नहीं आई थी, तो आपने सब ने वो सुनी जो ऑडियो थी जिसमें शौकत तरीन साहब ये कह रहे थे कि ये ख़त लिख दो ताकि पाकिस्तान को पैसे ना मिले। पहले आपने IMF के साथ मुआहिदा किया, उसमें पाकिस्तान को गिरवी रख दिया, उसके बाद जाते जाते उस मुआहिदे को फ्लाउट कर गए, और फिर आपके अंदर इतनी हिम्मत है कि आप इतनी बड़ी गद्दारी कर रहे हैं कि अपने लोगों को कह रहे हैं फ़ोन करके ख़त लिखो कि पाकिस्तान को पैसे ना मिले। आपको ये पता है कि पाकिस्तान को अगर ये पैसे ना मिलते तो पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाता, पाकिस्तान के करोड़ों अवाम भूखे मर जाते। इस किस्म के शख्स की ज़हनियत पे इंसान क्या बात करे सवाए हैरानी के। और आप ये देखें कि उसका उस साजिश की बेस पर जो इसने आज़म खान के साथ बैठ के प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में घड़ी, प्राइम मिनिस्टर के ओथ को वायलेट किया। प्राइम मिनिस्टर का ओथ क्या कहता है, वो और बात है कि इनको ओथ भी पढ़ना नहीं आया, कागज से देख के भी पढ़ना नहीं आया, ऐनक लगा के भी पढ़ना नहीं आया। तो अपने ओथ को आपने वायलेट किया, आपने पाकिस्तान के और पाकिस्तान की सिक्योरिटी के इंटरेस्ट के खिलाफ अपने ऑफिस में बैठकर साजिश की। और किस चीज़ पे? वो जालसाजी की बेस पर वो साजिश आपने की, और उसी जालसाजी की बेस पर आपने पाकिस्तान के इदारों को तनकीद का निशाना बनाया, पाकिस्तान के इदारों को आपने कंट्रोवर्सीज में फेंका, धकेला, और आपका चीफ ऑफ स्टाफ ARY पे बैठकर एक खत पढ़ता है, रिटन एक लेटर पढ़ता है जिसमें वो फौज के अंदर जो है वो डिवीजन क्रिएट करने की खुलेआम बात करता है। और ये आपने उसी साजिश की बेस पर, उसी जालसाजी की बेस पर, उसी टैंपरिंग की बेस पर आपने क्या किया? आपने अफवाज पाकिस्तान पर हमले किए, आपने शुहदा पर हमले किए, आपने ECP को कंट्रोवर्शियल बना दिया, आपने सियासी इदारों पे हमले किए, आपने सियासी जमातों के ऊपर हमले किए, आपने पाकिस्तान की सालमियत पे हमले किए। और किस चीज़ की बेस पर? शैतानी दिमाग के इख्तरा की बेस के ऊपर। और फिर देखें, फ़र्क देखें आप ज़रा कि आप मतलब बीवी भी यही कह रही है, वो पीरनी साहिबा भी ये कह रही है, अरसलान बेटा जो अगर हम पे तनकीद करे उसको आप गद्दारी से लिंक कर दो। और हस्बैंड क्या कर रहा है? बैठकर प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस में वो फोर्जरी कर रहा है, वो पाकिस्तान के इतने एक सेंसिटिव चीज़ के साथ वो टैंपरिंग कर रहा है, क्योंकि उसने एक ड्रामा करना था, उसने अवाम के अंदर ये फितना फैलाना था। और फिर पाकिस्तान को दुनिया भर में बदनाम करता है, निकल जाता है, बच के निकल जाता है। उसी साजिश की बेस पर, उसी जालसाजी की बेस पर, उसी फौजरी की बेस पर, उसी शैतानी खेल की बेस पर वो पाकिस्तान को आलमी इस्टेब्लिशमेंट का गुलाम कहता रहा, पाकिस्तान को एक कमज़ोर रियासत बताता रहा और बचकर निकलता रहा। दोस्त ममालिक को और यूनाइटेड नेशंस को पाकिस्तान के खिलाफ खत लिखकर उसमें जहर उगलता रहा। किस चीज़ की बेस पर? उस जालसाजी की बेस पर जो इसने आज़म खान के साथ बैठ के प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस में की। अवाम को बगावत पे उकसाता रहा। अभी आपने देखा GC यूनिवर्सिटी में खड़े होकर क्या सरमन दे रहा था, क्या भाषण दे रहा था पाकिस्तान की आने वाली नस्लों पर को। उनको कह रहा था मेरे खिलाफ साजिश हुई। आज वो बच्चे भी सोचते होंगे जिनके सामने खड़ा होकर उनको भाषण दे रहा था कि ये साजिश हमें क्या बता रहा था कि मेरे खिलाफ बैनुल अक़वामी साजिश हो गई। और निकला क्या? निकला ये कि प्राइम मिनिस्टर के कमरे में बैठ के दो शैतानी दिमागों ने उस साजिश को घड़ा, गुमराह करता रहा पूरी आवाम को। फिर अफवाज पाकिस्तान में फूट डालने की कोशिश करता रहा उसी जालसाजी की बुनियाद पर। मीर जाफर कहता रहा, मीर सादिक कहता रहा, जानवर कहता रहा, उसी साजिश की बुनियाद पर। और फिर मजहब के साथ खेलता रहा,
لوگوں کو کہتا رہا کہ ان کو ووٹ دینا گناہ ہے, مجھے ووٹ دینا ثواب ہے, جو ان کو ووٹ دے گا وہ شرک کرے گا. مذہب کا تماشا بناتا رہا, دنیا بیٹھ کے دیکھتی رہی, مذہبی ہمارے جو قائدین ہیں وہ بھی بیٹھ کے دیکھتے رہے, کسی نے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا. میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ایک جھوٹے سازش کی آڑ کے اندر وہ یہ سب کرتا رہا اور سب ادارے اور ہم سب بیٹھ کر حکومت سمیت یہ سب تماشا دیکھتے رہے. یہ ہے کون جس کو اتنی کھلی چھٹی ملی ہوئی ہے؟ یہ ہے کون کہ یہ سنگین سے سنگین جرم کا ارتکاب کر کے چپ کر کے بچ کے نکل جاتا ہے؟ میں حکومت نے ایک JIT بنائی ہے. میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح پیناما میں JIT نے روز کی بنیاد پر کام کیا تھا, اسی طرح ہائی پاور JIT بنائی جائے. یہ سنگین مسئلہ ہے. ان کو ذرا پلیز چپ کرائیں, بات کرنے دیں جی پلیز. یہ اس سے زیادہ سنگین نوعیت کا جرم کبھی کسی پرائم منسٹر آف پاکستان نے, میں کہتی ہوں کرنا تو دور کی بات ہے, کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. ہائی پاور JIT بننی چاہیے جس کے اندر حکومت کے وزراء ہوں, جس کے اندر ISI کے ممبرز ہوں, جس کے اندر IB کے ممبرز ہوں, جس کے اندر لا منسٹری کے ممبرز ہوں, اور جس کے اندر FIA کے ممبرز ہوں, اور عمران خان, اعظم خان, شاہ محمود قریشی صاحب, اور جو سفیر تھے اس وقت کے, کیا نام تھا ان کا, اسد مجید صاحب, ان سب کو بلا کے ان سے انویسٹیگیشن کی جائے کہ قوم کے ساتھ عمران خان نے اتنا گھنونا کھیل کس طرح کھیلا. اور اگر ہم یہ سب نہیں کر سکتے تو پھر ہمیں سب کو نا آنکھیں بند کر کے گھر جا کے کمبل لے کے سو جانا چاہیے. اگر ہم یہ بھی نہیں کر سکتے, اس ملک کو بچانا ہمارا فرض ہے, اس سازشی سے اس ملک کو بچانا ہمارا فرض ہے, اور انشاءاللہ تعالی یہ فرض ہم پوری قوت سے ادا کریں گے. مریم صاحبہ یہ بتا دیں کہ آپ جو سیاسی کھیل شروع کیا تھا, جن لوگوں نے یہاں پہ کیس بنائے تھے, کیا کبھی آمنا سامنا ہوا, کسی نے معافی مانگی کبھی اس سے پہلے, اور اب آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ دیکھیے, مجھے کسی سے معافی منگوانے کی ضرورت نہیں ہے, ایز لانگ ایز جب وہ یہ سازش کر رہے تھے تو شاید وہ یہ بھول گئے تھے کہ وہ بہادر شاہ ظفر کا ایک بڑا اچھا شعر ہے جو میرا گائیڈنگ پرنسپل بھی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ظفر آدمی اس کو نہ جانیے گا, وہ کتنا ہی صاحب فہم و ذکا, جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی, جسے تیش میں خوف خدا نہ رہا. جب آپ کے پاس طاقت ہوتی ہے تو کچھ لوگوں کو جن کی ناکامی اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتی ہے تو ان کی آنکھوں پہ پٹی بن جاتی ہے, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو طاقت ہے یہ ہمیشہ لاسٹ کرے گی. اسی طاقت کے نشے میں جب وہ یہ کام کرتے ہیں تو وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات سب کچھ دیکھ رہی ہے, اور یہ شارٹ لیوڈ ہوتا ہے. آسمان کا نظام حرکت میں آتا ہے. آج مجھے ججز کی بڑی مہربانی, انہوں نے انصاف کیا, لیکن مجھے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے, آسمان کی طرف سے آیا ہے, اور جب اللہ کا حکم تھا یہ فیصلہ آ گیا. مجھے آج وہ نواز شریف صاحب نے جو انگلی اٹھا کے کہا تھا کہ میں اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتا ہوں, تو آج مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ان الفاظ پہ ان کو سرخرو کیا. تو معافی کوئی مانگے نہ مانگے, یہ جو آج حقائق قوم کے سامنے آ گئے ہیں, اس سے بڑی اور کیا دلیل ہو سکتی ہے. مریم صاحبہ یہ بتائیں, جو سیاسی کھیل جس سائفر کے ذریعے عمران خان نے شروع کیا, اسی اب سازش میں تو خود پھنس گئے, لیکن اب وہ اسلام آباد الغار کرنے کی تیاریاں کر رہے ہیں, اس داخلے کو کون روکے گا, کیا اسٹریٹجی ہے؟ میں تو سمجھتی ہوں کہ جس قسم کی چیزیں ان کے سامنے, ان کے خلاف سامنے آ چکی ہیں, جس قسم کے شواہد آ چکے ہیں, ان کو گرفتار کر کے بند کرنا چاہیے. ان کو بالکل اجازت نہیں ہونی چاہیے قومی سلامتی سے کھیلنے کی, پاکستان کے استحکام سے کھیلنے کی, پاکستان کی معیشت سے کھیلنے کی, کیونکہ 4 سال یہ بہت کر چکے, وہ اب بھی کر رہے ہیں. تو وہ کسی کا لاڈلا اگر ہوگا تو ہوتا رہے, ہمارا لاڈلا وہ بالکل بھی نہیں ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اب اس کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا. مریم صاحبہ یہ بتائیے گا کہ آڈیو کی ابھی آپ نے بات کی, تو آپ کی بھی آڈیو آئی ہیں جس میں پیٹرول کے حوالے سے آپ چچا کو کہہ رہی ہیں کہ میں یہاں پہ ایسا کروں گی, اور آپ پیٹرول کی بھی بات کر رہی ہیں, صحت کارڈ کے حوالے سے بھی بات کر رہی ہیں, پھر آپ نے بڑا اچھا کیا, بہت اچھا کیا. مشرف کے حوالے سے بھی کہہ رہی ہیں, تو یہ بتائیں کہ اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے, کیونکہ عوام تو یہ کہتی ہے آپ کے دل میں عوام کا درد ہے, لیکن یہاں ایک منٹ, اب بات ختم ہو گئی نا, میں نے سوال سن لیا. اب مجھے بڑا اچھا کیا, یاد کرا دیا, اتنا امپورٹنٹ پوائنٹ میرے دماغ سے نکل جاتا.
میں آج کیونکہ پرائم منسٹر نے خود ہی اس دن قوم کے سامنے کہہ دیا یہ بات, انہوں نے کلیریفائی کر دیا. جہاں تک میرے داماد راحیل منیر کا تعلق ہے تو بالکل وہ میرے بیٹوں سے بڑھ کے ہے میرے لیے, بہت اچھا بچہ ہے. ایک پرانے کاروباری خاندان سے اس کا تعلق ہے, خود بھی وہ اپنے جو خاندان کا کاروبار ہے اس کو وہ چلاتا ہے, دیکھتا ہے. تو کل مجھے کسی نے عمران خان کی سٹیٹمنٹ بھیجی کہ مریم کو شرم آنی چاہیے کہ وہ انڈیا سے داماد کے لیے مشینری منگوا رہی تھی. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں, میں عمران خان کی کسی بات کا جواب نہیں دینا چاہتی. میری نظر میں وہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کا نام بھی لیا جائے, لیکن شرم عمران خان کو آنی چاہیے کیونکہ میرے داماد کی جو مشینری آئی تھی وہ عمران خان کے دور میں آئی تھی جب وہ پرائم منسٹر تھے. تو شرم تو پھر عمران خان کو آنی چاہیے, حالانکہ جائز کام تھا. وہ آدھی مشینری اس کی تب آ گئی تھی. پھر آدھی مشینری کے لیے انہوں نے جب ایپلیکیشن دی تو انہوں نے کہا کہ میری آدھی مشینری آ چکی ہے, آدھی کی وجہ سے میرا پلانٹ جو ہے وہ نہیں چل پا رہا. تو انہوں نے جب ایپلیکیشن دی تو پرائم منسٹر آفس میں اس کو چیک کیا گیا, تو انہوں نے, مجھے فخر ہے اس بات کا کہ پرائم منسٹر نے کہا کہ نہیں, یہ قانون اب تبدیل ہو گیا ہے. پہلے انڈیا سے مشینری الاؤڈ تھی امپورٹ, اب امپورٹ پہ بین لگ گیا ہے, تو آپ کہیں اور سے مشینری منگوا لیں, یہ مشینری نہیں آئے گی. تو انہوں نے کہا میں خود بتا دوں گا. انہوں نے یہ بات مجھے بھی بتائی, راحیل کو بھی بتائی, اور ہم نے کہا بالکل ٹھیک ہے. کسی نے نہ کوئی اس کے بعد اس معاملے کو اٹھایا نہ کچھ کیا. تو انہوں نے بھی قانون کا احترام کیا, میں نے بھی اپنے ملک کے قانون کا احترام کیا. اپنا جائز چیز بھی چھوڑ دی, اپنا جائز حق بھی چھوڑ دیا, لیکن قانون کے خلاف کچھ نہیں کیا. دوسری بات میں نے جب پرائم منسٹر کو پیٹرول کی قیمتوں والی جو ہے اس میں ان کو کہہ رہی ہوں کہ جب آپ یہ ڈیسیجن کرتے ہیں پیٹرول کی قیمت والا, کیونکہ عوام کے اوپر اس سے تکلیف آتی ہے, عوام کے مسائل میں اضافہ ہوتا ہے جب قیمتیں بڑھتی ہیں, تو جب یہ اعلان ہونا چاہیے ٹی وی پہ تو اس میں ہنسنا کھیلنا یا کوئی غیر سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں ہونا چاہیے اس چیز کو, کیونکہ لوگوں کے اوپر تکلیف آ رہی ہے, آپ اس کا اعلان کر رہے ہیں. تیسری بڑی اچھی بات کی آپ نے صحت کارڈ کی. آپ وہ صحت کارڈ والی آڈیو دوبارہ نکال کے سنیں. اول تو 5 میں سے 4 آڈیو ساری میرے بارے میں آئی ہیں. اپیرنٹلی یہ پرائم منسٹر ہاؤس کی لیکس ہیں, لیکن وہ ساری مریم نواز کے بارے میں ہیں. مجھے یہ پتہ ہے کہ یہ کہاں سے ہو رہا ہے. یہ عمران خان بھی شامل ہے, اس کا کوچ بھی اس میں شامل ہے. ہاؤ ایور 20 منٹ کی بات میں سے آپ نے وہ 2 لائنز نکال لی, وہ بھی جھوٹ. آپ وہ آج سنیں. میں پرائم منسٹر کو کہہ رہی ہوں, پوری میں نے تمہید باندھی. میں نے کہا یہ جو ہیلتھ پروگرام ہے وہ نواز شریف صاحب نے لانچ کیا تھا, میں نے اس پر محنت کی تھی دن رات. ہم نے جگہ جگہ جا کے ایز پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے مجھے ساتھ لے کے جا کے انہوں نے یہ ہیلتھ پروگرام لانچ کیا تھا. اس کو پیچھے سے میں دیکھتی تھی کیونکہ عوام کی فلاح و بہبود کا وہ ایک تھا. اس میں غریب لوگوں کے اتنے بڑے بڑے آپریشن سرجریز جو ہیں وہ مفت ہوتے تھے. تو میں نے کہا کہ یہ بڑے طریقے سے یہ شو کرتا ہے کہ جیسے ہیلتھ کارڈ اس نے کیا ہے. تو میں نے پرائم منسٹر کو کہا کہ آپ اس کو اون کریں. میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ آپ اس کو بند کریں. میں عمران خان نہیں ہوں کہ جب بائی الیکشنز آئے تو حمزہ نے جو 2000 یونٹ سے کم جن کی بجلی خرچ ہوتی تھی 200 یونٹ سے کم جن کی بجلی خرچ ہوتی تھی تو اس نے ان کے لیے بجلی فری کر دی. عمران نے کورٹ میں جا کے وہ بند کرا دیا. میں وہ نہیں ہوں. میں نے تو یہ ہیلتھ پروگرام بنایا ہے. تو میں نے پرائم منسٹر کو کہا آپ اس کو آن کریں. اور آپ نے کیسے اس لفظ کو اس چیز کو اس طرح سے آپ نے انٹرپریٹ کر لیا کہ میں نے کہا اس کو بند کریں. کیسے میں اس کو بند کرنے کا کہہ سکتی ہوں جبکہ مجھے پتا ہے کہ کروڑوں عوام اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. آج ذرا دوبارہ گھر جا کے اس آڈیو کو ضرور سنیے گا. آپ نے بھی سائفر پہ کہا ہے کہ جے آئی ٹی قائم کی جائے. عمران خان بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر سائفر پہ تحقیقات ہو تو میں اسمبلی میں واپس آنے کے لیے تیار ہوں. دونوں طرف سے تحقیقات کا مطالبہ ہو رہا ہے, رکاوٹ نہیں. تحقیقات کس کی؟ جعل سازی کی؟ جعل سازی کی تحقیقات نہیں ہوتی. جعل سازی میں تعین کر کے اس کو سزا دی جاتی ہے. تعین ہو چکا ہے. وہ اپنے منہ سے مان رہا ہے کہ میں نے اس پہ کھیلنا ہے, میں نے نام نہیں لینا, منٹس کو ہم نے ٹیمپر کرنا ہے. اس کے بعد اب انویسٹیگیشن کون سی رہ جاتی ہے؟ اس کے بعد سزا دینی باقی ہے. وہ اس کا میں انتظار کر رہا ہوں. حسن اللہ کا شکر ہے. تو کیا اسی دور کے اندر آئندہ سال الیکشن ہے تو ہم آپ کو دیکھیں کسی اسمبلی میں, پنجاب اسمبلی میں یا کوئی اسمبلی میں؟
इंशाल्लाह ज़रूर देखेंगे। ये नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब और मेरी पार्टी फैसला करेगी कि मुझे कौन सा इलेक्शन लड़ना है, कब लड़ना है। तो अल्लाह ताला के बाद ये जमात मेरी फैसला करेगी। बिल्कुल करेंगे, ज़रूर करेंगे इंशाल्लाह ताला। साहबा शादरा से आपको इलेक्शन की दावत देते हैं, शादरा NA 123 से। ऑडियो और वीडियो लीक होने का सीजन चल रहा है। इमरान खान की भी एक वीडियो का जिक्र हो रहा है, राना सनाउल्लाह कर चुके हैं। आपकी भी एक मुबैना वीडियो है जो नैब लाहौर में थी, जब आपसे मोबाइल फोन और डिवाइस पकड़ा गया। अगर हैकर के हाथ वो लग गई और ये सिलसिला ऐसे ही जारी रहा तो क्या पाकिस्तानी सियासत इसकी मुकम्मल हो सकती है या ये सिलसिला रुकना चाहिए? अच्छा, थैंक यू वेरी मच। अगर मेरी वीडियो जो नैब में इन्होंने बनाई थी वो, और मैं रात को अपने नाइट सूट में थी, ये कमरे पे इन्होंने 12 बजे धावा बोला, 15-20 लोग थे और एक ने इसी तरह मोबाइल पकड़ा हुआ था, वो मेरी वीडियो बना रहा था। तो अगर तो वो ये मोबाइल वीडियो रिलीज़ करते हैं तो इससे ज़्यादा उनके लिए शर्म की और नामोशी की कोई बात नहीं है कि एक आप खातून जो कि आपके पास कैदी है, कैदियों के भी हकूक़ होते हैं, भले वो मासूम हो, उन्होंने कोई जुर्म ना किया हो, पॉलिटिकल कैदी, उसके भी कुछ हकूक़ होते हैं। आपने उसकी इजाज़त के बगैर आपने उसके कमरे पे रात को धावा बोला, आपने एक खातून की वीडियो बनाई और उसके बाद आप वो कहते हैं कि हम रिलीज़ करेंगे। करें रिलीज़, ज़रा दुनिया भी देखे कि आपने कैद में, जो मरियम नवाज़ ने अपने मुंह से आज तक नहीं कहा, क्योंकि मैं विक्टिम कार्ड प्ले नहीं करती, मैं औरत कार्ड प्ले नहीं करती। अच्छा है वीडियो रिलीज़ करें ताकि पूरी पाकिस्तान को और पूरी दुनिया को ये पता चले कि मरियम नवाज़ के साथ जेल में इन्होंने क्या किया। दूसरी बात जब वो वीडियो बन रही थी वो नैब का अपना दिया हुआ था। नैब ने खुद आपको दिया? जी, नैब के अपने लोगों ने मुझे घर पे बच्चों से बात करने के लिए वो ला के देते थे, बात कराते थे और ले जाते थे, लेकिन उनमें वो 1-2 शख्स शामिल थे, पूरे लोग नहीं थे। तो तभी तो वो उस पर चुप कर गए, वरना अगर मेरे से निकला होता तो उन्होंने कहना था कि ओहो ये हो गया, वो हो गया। दूसरा भी एक सवाल आपने किया, कौन सा? कंडेम करना चाहिए ऑडियो वीडियो लीक हो रही है, पाकिस्तानी सियासत इसकी मुकम्मल हो सकती है, ये सिलसिला रुकना चाहिए? देखिए, एक तो सबसे पहली बात ये कि जो आपने 2 ऑडियोज़ को और वीडियोज़ को कंपेयर किया ना, मुस्लिम लीग नून की क्या ऑडियोज़ सामने आ रही हैं, वज़ीर आज़म की क्या ऑडियोज़, मेरी क्या ऑडियो सामने आ रही हैं। आप हमारी भले खुफिया ऑडियो रिलीज़ करें या मीडिया के सामने की बात करें या हमारी आपस की ख़ानदानी गुफ्तगू लें या प्राइवेट जो कॉन्वर्सेशंस है वो लें, मुस्लिम लीग नून की जो भी ऑडियो बाहर आएगी उसमें ये होगा कि ये मुल्क के हमदर्द हैं, ये कानून का एहतराम करते हैं, मुल्क के लिए सोचते हैं। और आप दूसरी साइड पे देखें, इनकी जो ऑडियोज़ इमरान खान समेत उसकी पूरी जमात की जो ऑडियोज़, जो वीडियोज़ सामने आ रही हैं, वो इतनी ख़तरनाक है कि मैं तो ये सोच रही हूँ कि मुल्क दुश्मन जिसको अब जो गद्दार के ज़िम्मे में आता है, मैंने ये लफ्ज़ कभी किसी को नहीं कहा, लेकिन जो गद्दारी का मुर्तकिब हुआ है, आपने उस इंसान को, उस गद्दार को आपने इस मुल्क की किस्मत से खेलने की इजाज़त दी। तो ऑडियोज़ में जो फ़र्क है वो पूरी कौम के सामने है। मुस्लिम लीग नून के लिए बड़ी इज़्ज़त अफजाई की बात है।